السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورز، آپ لوگوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں، اور آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں کچن آرگنائزنگ کا آئیڈیاز، کس طرح ہم اپنے کچن میں ریک اور ڈیزائن کروائیں، کس طرح کی ہم چیزوں کو جو ہے آرگنائز کریں۔ آپ لوگوں کو ڈش آرگنائزر نظر آئے گا، سنک آرگنائزنگ نظر آئیں گے، تو ان شاء اللہ آپ لوگ ویڈیو کو ضرور واچ کیجیے گا اور لاسٹ تک واچ کریے، کمنٹس کیجیے گا آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی ہے۔ ان شاء اللہ نئے سے نئے ڈیزائن لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔